अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर व आफियत के साथ होंगे। मैं आप सबको अपने चैनल इजी कुरान लेसन्स पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 120 और आयत नंबर 121 और इन दो आयत बशीनात की हम तिलावत भी करेंगे और साथ साथ हम इनकी तजवीद भी सीखेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो चलिए बगैर ताख़ीर के बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ और सबक की इब्तिदा अल्लाह जल्ला शानुहु के बाबरकत नाम से करेंगे। तो आइए इब्तिदा करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयात बय्यिनात देखिए। वलन, साथ साथ हम इनकी तजवीद भी देखेंगे। वलन, यहाँ पर नून साकिन है और उसके बाद आने वाला हरूफ जो है, ये जो बाद के आने वाला हर्फ है ये ता है। ये ता जो है ये हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पर जो नून साकिन है इस नून साकिन पर हमने इख्फा करना है। वलन, इख्फा का मानी है मख्फी करना यानी कि छुपाना। तो इस नून की आवाज़ को भी जो है, जो हर्फ जिस पर हमने इख्फा करना है उसकी आवाज़ को भी हमने नाक में छुपाते हुए निकालना है। वलन तर्वा, ये पुर हरूफ में से है, इसको मोटा पढ़ेंगे। तर्वा अनकल यहूदु, अन, यहाँ पर भी नून साकिन के बाद काफ हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पर नून साकिन पर जो है यहाँ पर भी इख्फा होगा। अन कल यहूदु वलन नस्वारा, नून मुशद्दिद है तो यहाँ पर गुन्ना होगा। वलन नस्वारा हत्ता, ता जो है ये मुशद्दिद भी है तो इसको प्रेशर के साथ पढ़ेंगे और साथ में इस पर ये खड़ी ज़बर है तो इसको एक अलिफ की मिकदार हमने लंबा पढ़ना है। हत्ता तत्तबिअ, तत्तबिअ, आगे देखिए। मिल्लतहुम, मिल्लतहुम, यहाँ पर तो जो है ये छोटी सी ये वक्फ मुतलक की अलामत है और चूंकि इससे पिछला हर्फ जो है ये खुद ही साकिन है तो ये भी ये जो है चूंकि गोया कि ये हो गया वक्फ भी, ठीक है। मिल्लतहुम, आगे देखिए। कुल इन्ना, दोबारा से देखिए। कुल इन्ना, अब चूंकि नून मुशद्दिद है और नून मुशद्दिद पर गुन्ना होता है तो यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे। इन्ना हुदल्लाही, हुदल्लाही, लफ्ज़ अल्लाह की लाम जो है ये मोटी पड़ी जाएगी। वजह इसकी ये है कि ये दाल जो है ये फतह के साथ यानी ज़बर के साथ है, तो इस लफ्ज़ अल्लाह की लाम को जो है हमने मोटा पढ़ना है और ये जो हा है ये मोटी हा पड़ी जाएगी, ठीक है। हुदल्लाही हुवल हुदा, यहाँ पर भी दोनों हा मोटी। हुवल हुदा, आगे देखिए। वलइन इत्तबअता, इसको दोबारा से देखेंगे। वलइन, अब ये नून जो है ये ता के साथ मिल रही है। वलइन इत्तबअता, बा के बाद आइन, आइन, ठीक है। ये हरूफ हल्किया में से है यानी कि हल्की हरूफ हल्क से अदा होने वाले। इसको दोबारा देखिए। वलइन इत्तबअता अहवाअहुम, अहवा, वाव के बाद ये जो अलिफ है यानी हमजा इसके ऊपर जो है ये एक बड़ी मद है तो इसको हमने लंबा खींच कर पढ़ना है। अहवाअहुम, यहाँ पर मीम साकिन है और उसके बाद बा आ रही है तो इस मीम पर जो है हमने इसको गुन्ना के साथ मिलाकर इस मीम साकिन पर भी हमने इख्फा करना है, ठीक है। हुम बअदल्लज़ी, हुम बअदल्लज़ी जाअका, जा, ये अलिफ पर जो है ये बड़ी मद है तो हमने इसको लंबा खींचना है। जाअका
من العلم ما لك، اس کو دوبارہ سے دیکھیں، من العلم ما لك. اب چونکہ یہ درمیان میں یہ ایک علامت ہے، ٹھیک ہے، یہ چھوٹی سی جیسے لام الف جس کو ہم قاعدے میں پڑھ چکے ہیں، تو یہ لام الف والی جو علامت ہے یہ وہاں ہوتی ہے جہاں پر ٹھہرا نہیں جاتا، یعنی کہ جہاں بھی یہ علامت ہوگی وہاں پر ہم نے ٹھہرنا نہیں ہے بلکہ روانی کے ساتھ اس کو پڑھتے جانا ہے. اس کو دیکھیں، من العلم ما لك. آگے دیکھیے، من اللہ، من اللہ، لفظ اللہ کی لام موٹی پڑھیں گے کیونکہ پیچھے والے حرف پر زبر ہے. من اللہ، من ولی، اس کا قاعدہ قانون یہ ہے کہ نون ساکن ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے واو، یعنی کہ 4 حروف یا واو میم اور نون میں سے کوئی حرف آ جاتا ہے تو وہاں پر ادغام بالغنہ، یعنی کہ اس حرف کو، یہ جو نون ساکن والا حرف ہے یا میم جو ہے اسی طرح تنوین والا حرف آ جاتا ہے تو اس کو جو ہے ہم نے غنہ کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہوتا ہے. میوں والی یوں، اب پیچھے ساکن والا حرف ہے اور آگے یہ تنوین والا حرف آ گیا، ٹھیک ہے، والی یوں، یہاں پر بھی ادغام بالغنہ ہوگا اور اس سے اگلے حرف یعنی کہ والی یوں یہاں پر بھی ادغام بالغنہ یا ادغام ناقص، ٹھیک ہے، والی یوں ولا نصير، ولا نصير. اگلی آیت مبارکہ دیکھیے، الذین، الذین آتیناہم الکتاب، آتیناہم الکتاب. اب حمزہ پر جو ہے یہ کھڑی زبر ہے تو ہم نے اس کو لمبا پڑھنا ہے، آتیناہم الکتاب. کھڑی زبر والے جو بھی حروف ہوتے ہیں ان کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. یتلونہ، یتلونہ، اسی طرح یہ ہا پر جو ہے یہ الٹی پیش ہے تو کھڑی زبر ہو، کھڑی زیر ہو یا الٹی پیش ہو ان کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. یتلونہ حق، قاف موٹی اور یہ مشدد بھی ہے تو اس کو دباؤ کے ساتھ پڑھیں گے، حق تلاوتی، تلاوتی. یہاں پر وقف مطلق کی علامت ہے تو اس کو ہم نے ٹھہراؤ کے ساتھ یعنی کہ وقف کے ساتھ پڑھنا ہے. آگے دیکھیے، اولئک، لام پر کھڑی زبر بھی ہے اور بڑی مد بھی ہے تو اس کو ہم کھینچ کر لمبا پڑھیں گے، اولئک. آگے دیکھیے، یؤمنون بہ، یؤمنون بہ. اب یہ واو جو ہے اس کے اوپر حمزہ ہے، ٹھیک ہے، حمزہ کے اوپر سکون کی علامت ہے تو یہ جو سکون کی علامت ہے یہ واو کی نہیں بلکہ حمزہ کی شمار کی جائے گی. اگر یہ درمیان میں حمزہ نہ ہوتا تو ہم اس کو پڑھتے یومینون، ٹھیک ہے، لیکن چونکہ یہاں پر حمزہ ہے تو ہم نے اس کو جھٹکے کے ساتھ پڑھنا ہے، یؤمنون بہ. اب یہ وقف مطلق کی علامت ہے تو اس ہاں پر ہم نے وقف کرنا ہے، بہ. وَمَن يَكْفُرْ، وَمَن، یہاں پر نون ساکن ہے اور اس کے بعد 4 حروف یا ہو میم اور نون میں سے ایک حرف یا موجود ہے تو یہاں پر بھی ہم نے جو ہے ادغام بالغنہ کرنا ہے، وَمَن يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَئِكَ، فَأُولَا، اسلام کو کھینچ کر پڑھیں گے کیونکہ اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے اور بڑی مد بھی ہے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. اس کو دوبارہ سے دیکھیں، وَمَن يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق اختتام کو پہنچا. امید کرتی ہوں کہ آج کا سبق آپ کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا. ساتھ ہی اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے.
اور ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس کار خیر سے مستفید ہوں، جو کہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ تو ناظرین، نیکسٹ ملاقات تک کے لیے اپنا زیادہ سے زیادہ وقت قرآن کریم کی تلاوت، اس کے سوچنے سمجھنے اور اس کے احکامات پر عمل کرنے میں گزاریے، اور کمنٹ باکس میں کمنٹ لازمی کیا کریں، یہ آپ کی طرف سے جو ہے محبت ہوتی ہے۔ اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں۔ اس کے علاوہ آپ کو کسی قسم کی کوئی کوشچن ہے آپ کا تو آپ اس میں کمنٹ باکس میں لازمی پوچھیے۔ جو ہے ہمیں آپ کے جو ہے یہ کمنٹس کا انتظار رہتا ہے، یہ آپ کی طرف سے ہمدردی ہوتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ یہ لائکس، کمنٹس اور سبسکرائب یہ سب کچھ مفت ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں کوئی آپ کے پیسے نہیں لگ رہے ہوتے۔ جزاکم اللہ خیرہ، دعاؤں کی درخواست۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔